السلام علیکم، ہمارے پاس خرگوش کے بچوں کا اسٹاک اویلیبل ہے جو کہ فار سیل ہے۔ ان کی ڈیٹیل ہے، یہ ملٹی کلر میں ہے اور 30 دن سے 45 دن تک ان کی ایج ہے۔ اس میں کچھ بچے 30 دن کے بھی ہے اور کچھ 45 دن کے بھی ہے۔ یہ پورے 20 پیس ہے۔ اگر کوئی خواہش مند ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ پورے فار سیل ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت خوبصورت کلر ہے، بہت پیارے پیارے بچے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے کلر میں اویلیبل ہے۔ خواہش مند بھائی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ نکو بیٹا چھوڑ، Thank you.